फाइनल बात सुन लेना, इन बदमाशों के चलते असल में उलमा की नाकदरी बढ़ी है। नवाज भाई नहीं समझ में आ रही ना बात? बात कह रहे हैं आप, इनकी इन बदमाश तकी उस्मानी बदमाश की बात है। अरे उलमा हक कैसे हो गया सूद को हलाल देने वाला? अरे इज्जत सूदखोर की कौन सी इज्जत? मशहूर है मकबूल। हाँ क्यों? इसलिए कि सूद को इन्होंने हलाल किया है। हामिदों व मुसल्लियों व मुसल्लिमा, यूसुफ वापी ने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया है कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने सूद को हलाल कर दिया है। फिर साथ में ये भी झूठा दावा किया कि सारे के सारे दारुल इफ्ताओं ने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को सूदखोर करार दिया है। सूदखोर तकी उस्मानी को मैंने नहीं, तमाम दारुल इफ्ताओं ने कहा। पहली बात यह है कि ये जो टॉपिक है इस्लामिक बैंकिंग या इस्लामिक फाइनेंस का, ये बहुत ही वसी टॉपिक है। एक ही वीडियो के अंदर इसको कवर करना ये मुमकिन नहीं है। इसलिए इस्लामिक बैंकिंग या इस्लामिक फाइनेंस से मुतालिक हमारी मुतअद्दिद वीडियोस इंशाल्लाह अपलोड होगी एक एक करके। और इन वीडियोस से हमारा मकसद यूसुफ वापी या इन जैसे लोगों के ऊपर लानतान करना हरगिज नहीं होगा, बल्कि हम मुअतदिल अंदाज में दलाइल के साथ में पूरी बात आपके सामने रखेंगे। तो यूसुफ वापी का दावा यह है कि मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को सारे दारुल इफ्ताओं ने सूदखोर करार दिया है। अब ये जो दावा है ये सालिबा कुल्लिया है, और सालिबा कुल्लिया की नकीज मुजिबा जुजिया आती है। यानी इस दावे को तोड़ने के लिए एक मुजिबा जुजिया ही काफी है। चूंकि उन्होंने दावा ये कर दिया है कि सारे के सारे दारुल इफ्ताओं ने मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को सूदखोर करार दिया है। अब अगर हम एक भी दारुल इफ्ता इस तरह पेश कर दे जो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब की ताईद में हो, तो यूसुफ वापी के इस दावे के झूठा होने के लिए काफी है। अब चूंकि यूसुफ वापी बिन्नौरी टाउन का नाम लेकर चिल्ला चिल्ला कर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को सूदखोर करार देता है और ये दावा करता है कि मुफ्ती तकी साहब ने सूद को हलाल कर दिया है। अरे भाई ये बिन्नौरी टाउन, अरे मुफ्तियाने किरण, ओ प्यारे, ओ तुम अकल से पैदल हो क्या प्यारे? अरे बिन्नौरी टाउन मुफ्तियों का मुफ्ती नहीं है दारुल इफ्ता, वहां पे बिन्नौरी टाउन की बिल्डिंग ने फतवा दिया कि वहां के मुफ्तियाने किरण ने फतवा दिया। तो हम आपकी स्क्रीन के ऊपर बिन्नौरी टाउन ही का फतवा दिखा देते हैं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। ये देखिए बिन्नौरी टाउन की वेबसाइट है। इसमें एक मुस्तफ्ती सवाल करता है, क्या फरमाते हैं उलमा इकराम और मुफ्तियान निज़ाम इस मसले के बारे में कि मीज़ान बैंक का निज़ाम बैंकारी इस्लामी है या नहीं? अब आगे जवाब देखिए। अल-जवाब हामिदों व मुसल्लिया, जी हाँ, मीज़ान बैंक की बैंकारी गैर सूदी है और उसके शरई एडवाइजर्स मुअतमद और मुस्तनद उलमा हैं और उनकी निगरानी ही में ये बैंक काम करता है। इसी पर बस नहीं करेंगे। ये देखिए जामियतुर रशीद की वेबसाइट है और ये पड़ोस में बहुत ही मुअतमद इदारा है। जामियतुर रशीद के दारुल इफ्ता से भी इसी मुतालिक सवाल पूछा गया। इसका भी मैं जवाब पढ़ देता हूँ, आप स्क्रीन पॉज करके देखिए। अल जवाब बिस्म मुल्हिमिस सवाब, हमारी मालूमात के मुताबिक मीज़ान बैंक एक गैर सूदी बैंक है। मीज़ान बैंक के मामलात उसूल शरइया के मुआफिक मुअतमद उलमा इकराम और शरई एडवाइजर्स की ज़ेरे निगरानी तय पाते हैं। लिहाजा मीज़ान बैंक से हासिल होने वाला नफ़ा खा वो सेविंग अकाउंट के नफ़े के तौर पर मिले या किसी सर्टिफिकेट की मद में मिले, जायज़ है। ये बिन्नौरी टाउन का एक और फतवा देख लीजिए। इसमें ये लिखा है, अल जवाब हामिदों व मुसल्लिया, हमारी मालूमात के मुताबिक मीज़ान बैंक और इस्लामी बैंक के फिक्स डिपॉजिट में मुजारबत, मुशारका और मुराबहे शरइया की बुनियादों पर ट्रांजैक्शंस होते हैं, जिसकी बुनियाद पर इन बैंक्स में अकाउंट खुलवाने की इजाजत है और उनके सेविंग अकाउंट से हासिल होने वाले मुनाफे को इस्तेमाल करने की भी इजाजत है। अब इन फतावा के अलावा बिन्नौरी टाउन से कुछ फतावा ऐसे भी शाये हुए हैं जो इस्लामिक बैंकिंग के अदम जवाज को बताते हैं, लेकिन बिन्नौरी टाउन का इदारा इस्लामिक बैंकिंग के इस इख्तिलाफ को गुमराही नहीं समझता, बल्कि उलमा के माबैन इस इख्तिलाफ को एक इल्मी और खालिसतन फिक़ही इख्तिलाफ समझता है। लेकिन यूसुफ वापी क्या कह रहा है आप सुनिए। ये इख्तिलाफी मसले को गुमराही है, तो गुमराही का मामला चल रहा है। तो इख्तिलाफ में अदब होता है, गुमराही में तो तलवार चलती है। तो फिर मुसलमान में इनमें फर्क क्या रहेगा फिर? तो हम आप बताइए, ये उलमाए किराम जो ये इख्तिलाफ का वो ढकोसला लेके बैठे जिसको मुफ्ती तकी को बचा रहे हैं ना, यूसुफ वापी कह रहा है कि ये गुमराही है, इख्तिलाफ है ही नहीं। बिन्नौरी टाउन के फतवे को बुनियाद बनाकर मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को सूदखोर करार दे रहा है। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बारे में ये कह रहा है कि मुफ्ती साहब ने सूद को हलाल कर दिया, और बिन्नौरी टाउन के फतवे को बुनियाद बनाकर ये कह रहा है कि इस्लामिक बैंकिंग का ये मसला इख्तिलाफी नहीं है, ये तो गुमराही है। अब इसी इदारे बिन्नौरी टाउन का फतवा देखिए। दारुल देवबंद हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम इदारा है। इसी तरह मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी दामत बरकातहू मालिया भी मुहतरम और मुअज़्ज़ज़ शख्सियत हैं। अब इसको जरा ध्यान से देखिए, फतवे में आगे क्या लिखा है।
تاہم اسلامک بینکنگ کے مسئلے میں علماء کا جو اختلاف ہے یہ خالصتاً فقہی اور علمی اختلاف ہے جو دلائل پر مبنی ہے. لو سن لو یوسف واپی، بنوری ٹاؤن اس کو خالصتاً علمی اور فقہی اختلاف کہہ رہا ہے، اور تم مکاری کر کے اسی ادارے کا فتویٰ استعمال کر کے اسلامک بینکنگ کے اس اختلاف کو گمراہی قرار دے رہے ہو، اور مفتی تقی عثمانی صاحب کو سود خور بنا رہے ہو، اور مفتی تقی عثمانی صاحب پر جھوٹا الزام لگا رہے ہو کہ انہوں نے سود کو حلال کر دیا. یہ اختلافی مسئلے کا گمراہی ہے. تو گمراہی کا معاملہ چل رہا ہے. اختلاف میں ادب ہوتا ہے، گمراہی میں تو تلوار چلتی ہے. تو پھر مسلمان میں ان میں فرق کیا رہے گا پھر؟ تو ہم اب بتائیے، یہ علماء کرام جو یہ اختلاف کا وہ ڈھکوسلا لے کے بیٹھے جس کو مفتی تقی کو بچا رہے ہیں نا، اس کو کہتے ہیں فراڈ اور دھوکے بازی. اب کچھ معتمد اور معتبر علماء اکرام کی کلپس بھی دیکھ لیجئے. مفتی صاحب، آپ نے اپنے پچھلے بیان میں کہا تھا کہ میزان بینک اور اسلامک بینک دونوں میں سیونگ اکاؤنٹ کھلوانا بھی جائز ہے. یہ کس طرح جائز ہے تفصیل کے ساتھ بتا دیں. بہت تفصیل کے ساتھ کئی دفعہ بتا چکا ہوں. اس لیے جائز ہے کہ بینک آپ سے سودی ایگریمنٹ نہیں کرتا. بینک دو قسم کے ایگریمنٹ کرتا ہے، یا تو مشارکہ یا مزاربہ، شرکت کی بیس پہ یا مزاربت کی بیس پہ. شرکت میں یہ ہوتا ہے کہ دونوں کی انویسٹمنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو پروفٹ ہو ایک خاص پرسنٹیج کے حساب سے ڈیوائڈ کر لیا جاتا ہے. مزاربت میں یہ ہوتا ہے کہ انویسٹمنٹ آپ کی ہے اور بینک ایک مزارب کے طور پر ہے. پیسہ آپ کا ہوگا، محنت کون کرے گا؟ بینک. اس پیسے سے آگے بزنس کرے گا، اس بزنس میں جو پروفٹ ہوگا اس میں چند % بینک خود رکھے گا، باقی سارا آپ کو دے دے گا. اس پر لوگوں کو اشکال ہوتا ہے کہ ہمیں تو ہر مہینے ایک متعین اماؤنٹ مل رہا ہے. تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ حساب سال کے آخر میں کیا جائے اور ہر مہینے ایک متعین اماؤنٹ دے دیا جائے. تو وہ سود نہیں، لیکن وہ پرسنٹیج اتنی لگاتے ہیں کہ آپ کو اتنا ہی جائز پروفٹ ملے جتنا بینکوں کو سود مل رہا ہے. اس کو کائبور کہتے ہیں، کس کا مخفف ہے اس وقت ذہن میں نہیں آ رہا. تو اس لیے لوگوں کو دھوکا ہوتا ہے کہ پتہ نہیں یہ سودی کاروبار ہو رہا ہے، تو سودی نہیں ہے. تو اسی طرح یہ ساری چیزیں تو اسلامی بینکنگ کو ہم لوگ ذاتی طور پر بھی قریب سے دیکھ رہے ہیں، اس سے فتوے بھی دے رہے ہیں، اس کی نگرانی بھی کر رہے ہیں. تو ہم ایسا نہیں سمجھتے کہ یہ صرف نیری ڈھکوسلے بازی ہے. ہم روزانہ ہمارے پاس ہر چیز اس کی شرعی اپروول کے لیے آتی ہے. یہ کچھ چیزیں اس میں ایسی ہیں کہ کائبور کے ساتھ اس کا لنک کیا ہے، اس کے بعد جو ہے وہ اس کے اندر جو اس کی جو پروفیٹیبلٹی آپ کو نظر آ رہی ہے وہ کنونشنل بینکنگ کے قریب کیوں ہے، اس کی جو پروڈکٹس ہیں اس کے اندر کنونشنل بینکنگ کے ساتھ ایک ریزمبلنس، ایک سملیرٹی کیوں ہے. یہ ایسی چیزیں ہیں کہ یہ ایک طویل سیشن کی متقاضی ہیں. یعنی اس کے اوپر ہم ایک پروڈکٹ پہ بات کریں، ایک کانٹریکٹ کے اوپر بات کریں، پھر باقاعدہ آپ کو میں دکھاؤں ایک لائن آف ڈسٹنکشن، اس طرف یہ کنونشنل بینکنگ ہے، یہ اسلامک بینکنگ ہے، وہاں پر یہ ہوتا ہے، یہاں پر یہ ہوتا ہے، وہاں پر یہ ہوتا ہے، یہاں پر یہ ہوتا ہے، ان کا اجارہ ایسے ہوتا ہے، ان کا اجارہ ایسے. ڈاکومنٹیشن، ظاہری فرق کا نظر آنا ضروری نہیں ہے. اس کے لیے ہم عام طور پر مثال یہ دیتے ہیں کہ دیکھیں نا، اب ایک گوشت ہے جس کے اوپر بسم اللہ پڑھ کے جانور کو ذبح کیا ہے، اور ایک جانور ہے اس پہ بسم اللہ پڑھے بغیر ذبح کر دیا ہے. تو ظاہری طور پر تو دونوں میں کوئی فرق نہیں آئے گا. دونوں کا اگر قربہ بن کے آپ کے سامنے آ جائے گا تو آپ پہچان نہیں سکیں گے کہ اس میں سے کون سا حلال ہے کون سا حرام ہے. لیکن شرعاً ایک حلال ہے اور ایک حرام ہے. ایسے ہی اس جو فائنینشیل کانٹریکٹس ہیں اس کی حلت اور حرمت کی اپنی شکلیں اور اس کے پیمانے ہوتے ہیں. وہ ایک ٹیکنیکل سی چیز ہے. اس کے اندر یہ ضروری نہیں ہے کہ حلال اور حرام کے درمیان دن اور رات کا جب تک فرق نہیں ہوگا تو یہ حلال حرام الگ الگ نہیں ہو سکیں گے، بلکہ اس کی وہ شرعی ریکوائرمنٹس پوری ہونی چاہیے. جو ظاہر بات ہے کہ یہ چونکہ علماء کا میدان ہے اور فقہا کا میدان ہے، وہ چیزیں سے پوری ہوتی ہے. یہ ایسی آسان چیز نہیں ہے. دنیا کے اندر بہت بڑے بڑے علماء کے بورڈز ہیں جس میں پورے ملک سے ایک عالم لیا جاتا ہے. پورے پاکستان سے ایک عالم ہے، پورے سعودی عرب سے ایک عالم ہے، مصر سے ایک عالم ہے، سوڈان سے ایک عالم، جو اس ملک کے سب سے بڑے عالم یا فقیہ سمجھے جاتے ہیں. ان کے انٹرنیشنل بورڈز ہیں، المجمع الفقہ الاسلامی ہے، OIC کی اسلامی جو فقہ اکیڈمی ہے، وہاں پر اس کی رولز اینڈ ریگولیشنز بنتے ہیں، کانٹریکٹس کا اسکوپ طے ہوتا ہے. وہ ساری چیزیں بن بھی گئی ہیں اور لکھی بھی آ گئی ہیں کہ اس کے اندر اسلامی بینک موو کریں گے. باقی ایک چھوٹی سی جو اس کے اندر چیز ہے کہ کوئی فائنینشیل سسٹم ایک پولیٹیکل سسٹم کی چھتری کے نیچے ہوتا ہے، وہ مجبوری ہے، وہاں ہمارا اختیار نہیں چلتا. جہاں اختیار چلتا ہے وہاں تک اسلامی بینکوں کو غیر شرعی معاملات کرنے کی اجازت نہیں ہے. تو بھائی یوسف واپی، اب کہو کہ ان سارے علماء کے تقوی کو لقوہ مار گیا ہے. مفتی طارق مسعود صاحب کے تقوی کو لقوہ مار گیا ہے، مفتی عدنان کاکا خیل صاحب کے تقوی کو لقوہ مار گیا ہے، مولانا مکی صاحب کے تقوی کو لقوہ مار گیا ہے، سارے علماء کے تقوی کو لقوہ مار گیا ہے. لگاؤ ان سب پر سود خور ہونے کا الزام. دراصل مسئلہ یہ ہے کہ سارے علماء اپنی اپنی جگہ پر بالکل برحق ہیں اور سارے علماء کا تقوی بالکل صحیح سالم ہے. لقوہ اگر کسی کو مارا ہے تو یوسف واپی کے دماغ کو مارا ہے. آدھے دماغ کو تو غلو کا لقوہ مارا ہے
اور باقی آدھے دماغ کو بدعت کا لقوہ مارا ہے. اور غلو اور بدعت ان دونوں لقووں کا جب امتزاج ہوا ہے تب جا کر یوسف واپی ایسی بکواس کر رہا ہے. اسی لیے وہ سارے لوگ جو یوسف واپی کو سنتے ہیں اور اس سے کچھ متاثر ہیں، ہم ان سب کو متنبع کرنا چاہتے ہیں کہ یہ آدمی راہ حق سے بھٹک چکا ہے. نہ تو یہ عالم ہے اور نہ تبلیغی جماعت میں اس کی صحیح سے اصلاح ہوئی ہے. اس لیے اس کو بالکل بھی نہ سنیں اور اس سے اپنے آپ کو دور رکھے، ورنہ یہ شخص آپ کو مین سٹریم علماء سے کاٹ دے گا. ھذا وصلی اللہ علیہ وسلم.